أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة بقرة آیت نمبر 72 کا ترجمہ. وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ. بے شک اور تمہیں یاد ہے وہ واقعہ جب تم نے ایک شخص کی جان لی تھی پھر اس کے بارے میں جھگڑنے اور ایک دوسرے پر قتل کا الزام تھوپنے لگے تھے اور اللہ نے فیصلہ کر لیا تھا کہ جو کچھ تم چھپاتے ہو اسے کھول کر رکھ دے گا. بے شک وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا اور جب تم نے ایک شخص کو قتل کیا تو اس میں باہم جھگڑنے لگے. وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا اور جب تم نے ایک شخص کو قتل کیا تو اس میں باہم جھگڑنے لگے. وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ جو بات تم چھپا رہے تھے اللہ اس کو ظاہر کرنے والا تھا. وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ جو بات تم چھپا رہے تھے اللہ اس کو ظاہر کرنے والا تھا. بے شک